आखिर सदियों में से कई तो चवा लगी हुन जो न मुझो कर्ज़ा चुबो ले
ਲਈ ਗਿਓ ਡੋਲੀ ਅੱਛੀ ਪੁੱਠ ਮੇ ਮੋਹਰੇ ਨਾ ਬੋਲ ਤੋ ਉਨਕੇ ਚੁਮੀ ਦੇਣਾਈ ਹਜ਼ੂਰ ਜੀ ਹਦੀਸ ਹੈ ਕਿ ਕੋ ਮੋਹਰੇ ਨਾ ਬੋਲ ਕੇ ਚੁਮਣ ਵਾਰ ਹੋਂ ਤੇ ਦੋਜ਼ਖ ਹਰਾਮ ਥੀ ਅਸੇ ਸਵਰੇ ਪਾਸੇ ਫੈਲ ਅਵਰੇ ਪਾਸੇ ਫੈਲ ਇਨ ਕੁਲਫਾਨ ਕੁਲਫਾਇ ਰਾਸ਼ਿਦ ਇਨ ਵਠਣ ਵਾਰਾ ਇਨ ਚਾਰੇ ਮਾਮਾ ਬਜਿਆ ਉਹ ਮਾਮਾ ਜਗ ਮੇ ਆਇਆ ملتانی رحمت اللہ جنڈو جگرے پکھڑی ویا تین جو پھیج دیاں اے جنڈے والا اساں پوری امری زائیوں ہن آرے پارے میں ہن پارے جو پیر حاجی طالب شاہ رحمۃ اللہ علیہ او پنی جو مریض ہو سایا نہ شاہ مریض ہو اے ککر اے بہادر رحمت جا وسیا وہ ملک باقی نہ رہو پیری مرید کی اصل جو سید النساء کی وبا جان کو اگ جو حضور چپ
تسبیح سبحان اللہ سبحان اللہ یہ ٹینٹی مرتبہ یہ پاکیزگی کی تسبیحات حمدی الحمدللہ الحمدللہ یہ ٹینٹی مرتبہ تو کبریا اللہ اکبر یہ چوٹی مرتبہ نماز کا پویا جی ایکڑی تسبیح پڑھتی ہیں کہ ان جگ میں جترا وانا آئیں جترا گائے جترا ویلا آئیں ان جا جترا پڑھنا آئیں اتنی نصیب نصیب نہیں کیوں جی نہیں ہوئی یہ تسبیح قادری سلسلے دیا جو کو مرید آئیں ان کے پیرن دنی ہوں گی یہ پیری مریدی یہ پیزہ لے ہو یہ تو بادل ہویا پر ایک بجلی اوہری بادلن کا متھے وئی او حسن بصری کا فیضہ لے ہو بنیوں او صوفیان جو فیض رابعہ بصری جگ میں وہ اعلان کیو جو کو صوفی سلسلے میں آیا ان جو حال کے لوچے ہو لطی سینچی ہو صوفی ہندہ کی آئیں پاجے کچھ میں بیر سیدائیں بیر نکرا چنیاں بیر بیا کھارک بیر بیرے جانا آئیں ہکرو بیر اندوا ان بیر جو نا صوفی بیر یہ صوفی بیر کرو بیا جے کو بیر اندائیں ان کے داگ لگ دوا کیوں تھی دوا مانو ڈسی پو کھائیں دائیں دکو کیوں تا نائن مندر پر صوفی ایڑو بیل جے کہ کیوں نہ لگی جے میں داگ نہ ہو جے وہ بیل صوفیہ مانا دنیا جو حرص و حوص جے کہ نہ لگو ایڑو کامل مرشد اور جو حال کرو لکی سہیں چاوانے لگو صوفی نصاف کیوں صوفی نصاف کیوں دوئی ورک وجود جو اندر جو دیاں پوتھیو جیرے پسر محبوب جو ان حیاتی میں رب کے رٹھو اے رب جی نور میں گھر جیویا لطیف سین جو موت تمنی کے مارن واریا بڑے عاشق اللہ جا اے موت کا ماند مرد آئی رب جی اس کو میں قرآن میں کری آئے تھا موت تو قبل الانت موت تو موت تمنی کے مارے کہ موت کا ماند مرے او کامل تھین لطیف سین چون لگو مرن آگی جی مرے مرن مرین تھی مہات ونو حیات جو گیرا جہان میں ان کے وہ موت نہ مارے سکے او جن دنیا جو پرزو کری مانو انہیں جی قبرن دی زیارت تے کروڑ ہوا چل جو جے کرے تینی جدی کا اوسا سا سا اچنوارا بھجنوارا انہوں میں رب جی ہم دوں دیا او جکر الہی اے پانچا گالی ہے میں مہدائی لطیف سین چوان لگو تو مومن آئی خسین جو ڈور گافل گفلت چھوڑ چھوہ ناسی اوجرے جو پائتا چلی میا گالیوں کے تیو ساہ لیا گیا نند میں ساہ لیا گیا عاشقن جا ساہ کرو پر رب جی یاد سوان میں دعا اے پانچا ہزاروں جی بنا یاد رب جی بھی آئیں وہ پانکے آدھا آئی دا قبر میں چھپائتا چلی لیا ونی پیتا توڑ نینے نڈو کھوڑ تو وارن میں وہاں کاکن دی اتھ کو ہاتھ چلانے وارن موزو پہن بجلی کے رو کم کیوں عاشق چوان لگو باطل برسا Thank you.
सलाम करे पूरे।